अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा। जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतालिक मुफीद वीडियो दिखाता रहता हूं, क्योंकि आजकल ब्रीडिंग सीज़न शुरू हो चुका है। तो मेरे बहुत से दोस्तों के मसाइल हैं और मेरी हर मुमकिन कोशिश होती है कि आप लोगों के तमाम मसाइल का हल आपको बारी बारी बताया जाए, क्योंकि मेरी ये कोशिश होती है कि जितने भी मेरे नए शौकीन हैं और तीतर के मुतालिक वो इतनी मालूमात नहीं रखते, उनको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट किया जाए। तो इसीलिए मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही मुफीद साबित होगा। तो दोस्तों, अगर आप तीतरों से ब्रीड लेना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ब्रीडिंग के दौरान ख़ासकर जब मादा अंडे देना शुरू कर देती है तो इसके बाद हमें किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता है, इन तमाम मसाइल को हमें कैसे हल करना है, ये चीज़ें मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। और ये भी बताऊंगा कि इनको आप कैसे आसानी से इस्तेमाल करके इन मसाइल से बच सकते हैं। दोस्तों, अक्सर है ऐसा होता है कि बहुत मेहनत और कोशिश के बाद हम इस मकाम पर पहुंचते हैं कि हमारी मादा अंडे देना शुरू कर देती है, लेकिन या तो वो मादा अंडे तोड़ना शुरू कर देती है, या फिर मादा कुड़ाक नहीं होती, या मादा 4-5 अंडे दे के रुक जाती है, या फिर कुछ अंडों से बच्चे निकल आते हैं लेकिन कुछ अंडे बच जाते हैं और उनमें बच्चे भी होते हैं, लेकिन चूंकि मादा उन अंडों पे कुड़ाक नहीं बैठती तो वो जो बच्चे हैं वो अंडे के अंदर ही मर जाते हैं। इन तमाम मसाइल के बारे में और इनका हल बताने के लिए आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन अगर आप लोग इन तमाम मसाइल का हल बताने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे हुए घंटी के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल कर दें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन खुद ब खुद आप लोगों तक पहुंचता रहे। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। दोस्तों, इन मसाइल से बचने के लिए हमें 3 चीज़ों में से एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अगर आपका मसला है मादे अंडे तोड़ने वाला, तो उस पर भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। उसका डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो की लिंक मैं दे दूंगा, तो जिन दोस्तों ने वो वीडियो नहीं देखी तो वो जाके देख लें। बहुत ही यूज़फुल तरीका है, वो मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसका रिज़ल्ट भी 100% है, क्योंकि उसमें एक ऐसा घोंसला बनाने का तरीका आप लोगों को बताया गया है जिसमें इस घोंसले को आप हमेशा के लिए इस्तेमाल भी कर सकते हो। ये नहीं है कि एक दफ़ा मादी ने आपके अंडे दे दिए तो फिर वो आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो हमेशा के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। और उसमें ऐसा सिस्टम है कि मादा यूँ ही अंडा देगी तो अंडा गायब हो जाएगा। बहुत ही आसान सा तरीका है और बहुत ही कमाल की चीज़ है। आप जितने भी उस्तादों से पूछ लें, जितने भी यूट्यूबर से पूछ लें, वो आपको कैल्शियम की कमी बताएंगे, लेकिन इस किस्म का हाल वो आप लोगों को नहीं बताएंगे। तो वहाँ से जब आप अंडे बचा लोगे, मतलब आपकी मादा अंडे नहीं तोड़ेगी तो अंडे बचा लोगे, तो आप उनसे आपने बच्चे कैसे निकलवाने हैं, वो तरीका देखने के लिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलते हैं इस वीडियो की तरफ सॉरी तो चलते हैं इस वीडियो की तरफ। तो उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपने इन चीज़ों को मुख्तलिफ़ तरीके से कैसे कैसे इस्तेमाल करना है और आप इन्हीं चीज़ों से अपनी मुख्तलिफ़ ज़रूरतें कैसे पूरी कर सकते हो। जी तो दोस्तों, ये है थर्मोस्टेट, ये मैं आपको दिखा देता हूँ और ये देख लें आप। ये पुरानी है मेरे पास, ये जली हुई है, लेकिन आपने जो लेनी है वो 1209 लेनी है। तो ये आपको इलेक्ट्रॉनिक स्टोर से मिल जाएगी। ये तकरीबन 400-500 रुपए की आती है। ये देख लें, ये मेरे पास पुरानी थी तो पड़ी है, अभी मैं नई भी मंगा रहा हूँ। तो ये आप देख लें। और इसकी फिर ये 12 वोल्ट पे चलती है, डीसी सिस्टम है। और अगर आप इसको डीसी सिस्टम पे चला चाहते हैं और आपके पास बैटरी नहीं है तो फिर आप बिजली पे भी इसको चला सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको 12 वोल्ट की सप्लाई लेना पड़ेगी, साथ वो लगाना पड़ेगी। तो ये आपने ले लेनी है
اور اس کا جو استعمال کا طریقہ ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا کہ اس کو آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے۔ فی الحال آپ یہ دیکھ لیں اچھی طرح، یہ اس کے ساتھ LCD لگی ہوئی ہے، تو اس کا جو ٹمپریچر وغیرہ یہ سب کچھ بتاتی ہے، اور اس کی جو سیٹنگ ہے، اس کی سیٹنگ کے لیے 3 بٹن آپ کو درمیان میں نظر آ رہے ہیں، یہ 1 2 اور یہ 3 ہیں۔ تو باقی اس کی ترتیب میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ کیسے آپ نے اس کو سیٹ کیسے کرنا ہے۔ بالکل ہی آسان ہے، اس کا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھ کے گھبرائیں نہیں کہ یار یہ تو ہم کر ہی نہیں سکتے، بہت ہی آسان ہے۔ اس پہ میں آپ کو سمجھاؤں گا، باقی یوٹیوب پہ بھی آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی اس کے استعمال کی، تو آپ یہ لے لیں یا پھر اچھا یہ ہے انکوبیٹر، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بیٹری پہ لگا ہوا ہے، اور یہ میں نے کیونکہ ادھر بجلی نہیں ہے ہمارے علاقے میں، تو یہ انورٹر لگایا ہوا ہے میں نے، لیکن ویسے یہ مطلب کہ ڈائریکٹ بجلی پہ ہی چلتا ہے۔ تو میں اس کا اندرونی منظر بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، آپ کریں یا نہ کریں دیکھ لیں، بہت ہی زبردست چیز ہے یہ، اور آپ کو یہ بہت سے مسائل سے بچاتا ہے۔ یہ اس کا ہیومیڈیٹی میٹر اور ٹمپریچر میٹر ہے، میں نے انڈے نہیں رکھے ہوئے ابھی۔ تو یہ جو آپ کو تھرموسٹیٹ نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں سامنے، یہ اس کے اندر یہ بھی لگا ہوا ہوتا ہے، 1209 بھی لگا ہوا ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر 1209 لگا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ جو تھرموسٹیٹ یہ صرف لاہور میں ہی ملتا ہے، جو یہ تھرموسٹیٹ ہے، اور صرف ایک ہی دکان ہے، وہ بندہ خود بناتا ہے، لیکن اس کے مطابق یہ صرف بجلی پہ چلتا ہے، لیکن میں اس کو بیٹری پہ بھی چلا لیتا ہوں، ڈائریکٹ بیٹری پہ بھی چل جاتا ہے۔ اس میں تھوڑی سی چینجنگ کرنی پڑتی ہے، وہ بھی انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ بتاؤں گا آپ کو، اگر آپ کے پاس بجلی نہیں ہے یا بیٹری ہے یا بجلی چلی جاتی ہے تو آپ نے اس کو بیٹری پہ کیسے لگانا ہے وہ بھی آپ کو دکھا دوں گا۔ یہ پہلے آپ دیکھ لیں، یعنی 2 قسم کے اس میں تھرموسٹیٹ ہوتے ہیں، یہ ایک تو ہوتا ہے الیکٹرانک، اور یہ جو دوسرا ہے یہ میں آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں، یہ جو آپ کو ویل سا نظر آ رہا ہے نا، تھالی سی، یہ سارا چکر اس میں ہے، اور اس میں سے صرف 2 تاریں ہی نکلتی ہیں، باقی یہ میں سمجھا دوں گا۔ تو یہ باقی اس کی جالی ہے، اگر مطلب انڈے اگر آپ اس میں سے بچے نکلوانا چاہتے ہیں تو اس میں بھی نکلوا سکتے ہیں۔ باقی بھی آپ کو میں طریقہ بتاتا ہوں کہ اس کے علاوہ کیا کرنا ہے، باقی انشاءاللہ میں باری باری ویڈیو بھی بنا کے آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ ان کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ پہلے یہ دیکھ لیں دونوں چیزیں، مطلب اگر آپ یہ بنایا ہوا ہی لے لو گے تو پھر تو مسئلہ ہی ختم ہو گیا، لیکن اگر آپ خود بنانا چاہتے ہو تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے، بالکل آپ آرام سے بنا سکتے ہو، اور آپ چاہے اس کو بجلی پہ چلاؤ چاہے آپ بیٹری پہ چلاؤ، دونوں پہ چلا سکتے ہو۔ اور لیکن جس طرح میں نے بتایا کہ یہ جو تھرموسٹیٹ ہے جو بھائی بناتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ صرف بجلی پر ہی چلتا ہے، لیکن بجلی پہ نہیں چلتا، یہ بیٹری پہ بھی چل جاتا ہے، اور میں نے اس کو چلایا ہے بغیر انورٹر کے بھی چلایا، ڈائریکٹ بیٹری پہ بھی چلایا، ابھی تو میں اس کو انورٹر پہ چلاتا ہوں، لیکن میں نے اس کو ڈائریکٹ بیٹری پہ بھی چلایا ہے۔ یا پھر یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ چھوٹی مرغی ہیں میرے پاس، یہ ان کے بچے نظر آ رہے ہیں، ایک بڑی مرغی ہے یہ، اور یہ اس کا مرغا ہے، تو یہ اس کے بچے نکلوائے تھے۔ تو آپ چاہے تو اس قسم کی مرغی بھی لے سکتے ہو، کڑک ہونی چاہیے وہ مرغی، تو اس کا جو وزن ہے وہ زیادہ نہیں ہونا چاہیے، ان کا وزن بہت کم ہے، یہ زیادہ سے زیادہ 1000 گرام ہونا چاہیے، مطلب 1 کلو سے زیادہ ان کا وزن نہیں ہونا چاہیے، ورنہ یہ انڈوں کو توڑ دیتی ہیں۔ تو ابھی میرے پاس یہ پٹھیاں ہیں، یہ بھی تیار ہو چکی ہیں، یہ انڈے دینا شروع کر دیں گی۔ تو پھر اس کا جو استعمال ہے وہ کیسے کرنا ہے، کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار مرغیاں نہ رکھی جائیں جہاں پہ تیتر ہوتے ہیں، یہ سب غلط بات ہے۔ آپ مرغیاں بھی رکھ سکتے ہو اگر، لیکن ان کا تھوڑا سا سیٹ اپ علیحدہ ہونا چاہیے۔ تو باقی انشاءاللہ میں تفصیل سے بتاؤں گا آپ لوگوں کو کہ آپ نے ان کا استعمال کیسے کرنا ہے، اور بہت ہی یہ مرغی 6 مہینے کڑک بیٹھتی ہیں، آپ ان کو 6-7 ماہ تک کڑک بیٹھا سکتے ہو، اور آپ کا جو بھی تیتر کا انڈا آتا ہے اگر مادہ نہیں بیٹھتی یا بچے نکل جاتے ہیں، یا مطلب بچے نہیں نکلتے انڈا رہ جاتا ہے اور مادہ آپ کے پاس نہیں ہے یا مر جاتی ہے، تو پھر آپ اس کے نیچے رکھ دو، پھر وہ جب بچے نکلنے تو علیحدہ کر لیں، وہ جو میں نے آپ کو تھرموسٹیٹ بتایا اس کے ذریعے آپ ان کو پال سکتے ہو۔ تو ان کو پھر آپ نے وہ بچے نکال کے پھر نئے انڈے جو اگر آپ کے پاس ہوتے ہیں تو وہ آپ نے اس کے نیچے رکھ دینے، یہ 6-7 ماہ تک یہ کام کرتی رہتی ہے اگر آپ اس کو اچھی خوراک صحیح طریقے سے دیتے رہتے ہیں۔ تو باقی ویڈیو لمبی ہو جائے گی، تو ان کا استعمال جو ہے وہ باری باری ان کا استعمال کیسے کرنا ہے وہ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے آل نوٹیفیکیشن کو سلیکٹ کیا ہوا ہے تو پھر اس ویڈیو کا آپ نوٹیفیکیشن بھی آپ کو مل جائے گا۔
تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔